آئی ایم محمد اظہر الدین شیخ فرام تعلیم روزگار صحت اردو میگزین اورنگ آباد۔ یہاں پر ہمارے پاس ایک بری خبر ہے کہ روپیہ ایشیا میں سب سے خراب پردرشن کی وجہ سے کمزور کرنسی بن گئی ہے۔ روپیہ ایشیا کی سب سے کمزور کرنسی بن گئی ہے۔ اس ماہ میں 3.6% 3.6% لڑکا ہے روپیہ۔ جی ہاں، بھارتیہ مدرا روپیہ ڈالر کے مقابلے لگاتار لڑک رہا ہے، جس سے یہ ایشیا کی سب سے خراب پردرشن کرنے والا مدرا بن گئی ہے۔ اس ماہ میں ڈالر کے مقابلے روپیہ 3.6% تک لڑک چکا ہے، اور یہ سپٹمبر 2013 کے بعد دوسری سب سے بڑی گراوٹ ہے۔ بتا دیں کہ بازار کے جانکاروں کا کہنا ہے کہ روپیے میں یدی ایسے ہی گراوٹ کا دور جاری رہا تو ودیشی نویشکوں کو ہوا پورا پروفٹ ختم ہو سکتا ہے۔ کیا ہے وجہ؟ جانتے ہیں اس کی وجہ۔ دراصل ودیشی نویشک روپیہ بانڈ سے اپنا نویش نکال رہے ہیں، جس سے روپیے کی استھتی لگاتار کمزور ہوتی جا رہی ہے۔ روپیے کے خراب پردرشن کے پیچھے وہ راجنیتک کارنوں کو ذمہ دار مانا جا رہا ہے۔ بتا دیں کہ جموں کشمیر کے وشیش ادھیکاری ختم کرنے کے چلتے بھارت اور پاکستان کے بیچ ان دنوں تناؤ کا ماحول ہے۔ وہیں امریکہ اور چین کے بیچ جاری ٹریڈ وار نے بھی استھتی کو کافی خراب بنایا ہوا ہے۔ اسی طرح سے نیوز جنرل نالج کمپیوٹر نالج کے لیے آپ ویڈیو کو سبسکرائب کر کے رکھیے اور شیئر کیجیے۔ تھینک یو ویری مچ۔